बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शाह मिल्क फारूकी के। आइए आज इस सिलसिले में उनका एक कॉलम सुनते हैं। तस्हीह उम्र के लिए तो एक उम्र दरकार है। अंग्रेजी जबान का एक लफ्ज फीलर, इसका मुतरादिफ उर्दू में कोई लफ्ज तलाश करना जरा मुश्किल काम है। लुगत में इसकी तशरीह कुछ इस तरीके से की गई है कि ख्यालात या जज्बात मालूम करने का कोई तरीका, यानी एक फीलर छोड़ दीजिए, फिर देखिए कि इस खवास के हलकों में इसकी कबूलियत हासिल करने का किस हद तक इम्कान है। फीलर से मिलता जुलता उर्दू ज़बान का एक लफ्ज़ जहन में आता है, लेकिन लुगत में उसके जो मानी दिए गए हैं वो कोई सेहतमंद नहीं है। वो लफ्ज़ है उशगुल्ला। इसके मानी ये हैं कि फितना, फसाद, फसाद बोली वाली। यूं तो ऐसे बहुत से अशार मिल जाएंगे जिसमें उशगुल्ला का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, लेकिन इस वक्त जो अशगुल्ला उठाया गया है उसके पेश नजर दाग का हस्ब झैल शेर इंतहाई मौजू मालूम होता है। ये क्या आप नीम निगाह करके रह गए, जो अशगुल्ला उठाइए तो पूरा उठाइए। इसे मालूम हुआ कि अशगुल्ला अमूमन अधूरा ही उठाया जाता है। अगर वो कबूल आम हासिल कर लेता है तो फिर वो पूरा हो जाता है। इस वक्त गालिबन अशगुल्ला नहीं बल्कि बेकारी का मशगला ही कहेंगे। बेकार मबाश कुछ किया कर, कुछ नहीं तारीख पैदाइश बदलवाया कर। तो ये अशगुल्ला या फीलर कराची के एक रोजनामे में छोड़ा है। अशगुल्ले की एक खबर की शक्ल में है जिसकी सुर्खी सवालिया निशान के साथ दी गई है। जस्टिस सज्जाद 1999 में रिटायर होंगे। इस खबर के मुताबिक जस्टिस सज्जाद अली शाह रिटायरमेंट से मुतालिक जो ताज़ा तरीन बहुत खूब इत्तलात मिली हैं वो ये हैं कि उनकी मुलाजमत 10 मई 1999 तक जारी रह सकती है। मज़कूरा अखबार से इंटरव्यू के दौरान इंकशाफ हुआ कि सैयद सज्जाद अली शाह साहब स्कूल में दाखिले के वक्त अपनी बड़ी बहन की तारीख पैदाइश यानी उनके यानी जज साहब के दाखिला फॉर्म में दर्ज कर दी गई थी। वो 17 फरवरी 1933 थी, हालांकि खुद उनकी तारीख 11 मई 1934 है। बल्दिया के रिकॉर्ड में उनके बर्थ सर्टिफिकेट मौजूद हैं। उनकी बहन उनकी जुड़वा नहीं थी, इसलिए दोनों बहन भाइयों की एक ही तारीख पैदाइश का होना भी किसी तरह करीने क़यास नहीं। चुनांचे सैयद सज्जाद अली शाह ने बताया कि अगर कानूनी तकाज़े पूरे करते हुए मेरे मैट्रिक के सर्टिफिकेट में इस्लाह हो जाए और मेरी असल तारीख पैदाइश यानी 10 मई 1934 तस्लीम कर ली जाए तो फिर मेरी रिटायरमेंट की तारीख 16 फरवरी 1998 के बजाय 10 मई 1999 हो जाएगी। इस तरह असल तारीख पैदाइश के लिहाज से मेरी रिटायरमेंट की मुद्दत में 3.5 माह के बजाय तकरीबन 1 साल 5 माह और 4 दिन बाकी पड़े हैं। ताहम उन्होंने बताया कि वो अपनी तारीख पैदाइश में इस्लाह करने का कोई इरादा नहीं रखते। ये बात जहन नशीन रहे कि मोहतरम चीफ जस्टिस साहब की रिटायरमेंट में 3.5 माह नहीं बल्कि सिर्फ 2.5 माह बाकी रह गए। जनाब जस्टिस सज्जाद अली शाह ने इंटरव्यू के आखिर में अपने इरादे का इजहार वाशगाफ अल्फाज में कर देने के बजाय इस बात की गुंजाइश नहीं छोड़ी कि अब इस खबर में कोई शख्स कोई फीलर या उशगुल्ले के ज़िम्मे में रख सके। जज साहब ने तो खुद ही फैसला कर लिया कि वो सारे मामले में मिट्टी डालोजी का रवैया रखेंगे और उनके एक बही ख्वाह के तौर पर हम अर्ज करेंगे कि फैसला मुनासिब मालूम होता है, वरना अगर इसके बरक्स वो फैसला करेंगे और मुताल्लिका दफातर में फाइलें खुलवाएंगे तो अहलकार सवाल और जवाब, दावा दलील और दलील के साथ ऐसे तुमार खड़े करेंगे कि गालिबन मोहतरम चीफ जस्टिस साहब अपने फैसले पर अफसोस करेंगे, क्योंकि अगर कोई मुस्बत नतीजा निकला भी तो उसके निकलते निकलते 10 मई 1999 को कई साल गुजर चुके होंगे। यानी तस्हीह उम्र के लिए एक उम्र दरकार है। यूं भी मुझे मोहतरम चीफ जस्टिस के इस बयान पर कतन कोई शुबा नहीं है। मेरा और जज साहब का जिस माशरे ताल्लुक है वहाँ ये कोई ताज्जुब खेज बात नहीं है। यहाँ तो निस्फ ज़्यादा आबादी की पैदाइश सही होने के बावजूद तारीख पैदाइश यकीनन गलत होती है, और फिर भाइयों और बहनों की तारीख पैदाइश में गलत हो जाना कोई अचंभे की बात नहीं है। उनके दरमियान में तो हुलिये शक्ल के अलावा भी बहुत सी चीज़ें मुश्तरक होती हैं। 2 माह की उम्र का एक बच्चा अपने 3 साल बड़े भाई का पजामा पहनते हुए बिस्तर पर लेट पड़ा था। कुछ रिश्तेदार ख्वातीन नवाजिदा को देखने आई। एक ने कहा, इसका सर अपने बाप पर है।
دوسری نے کہا کہ آنکھیں اپنی بڑی بہن کی ہیں، تیسری بولی ناک اس کی ماں کی ہے، 3 سالہ بڑا بھائی پریشان ہو کر بولا اس کا پاجامہ بڑے بھائی کا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ کسی اور کے بارے میں بھی لوگ یہی کہیں کہ ان کا سب کچھ تو اپنا ہے، بس ان کی تاریخ پیدائش کسی اور کی ہے۔ اب جبکہ چیف جسٹس صاحب نے خود ہی سارے معاملے کو رفع گزشت کر دیا ہے تو میں بھی اس معاملے میں کوئی رائے نہیں دوں گا، حتیٰ کہ ان کے بحیخواہ ہونے کے بنا پر ان کے بعض بدخواہوں کی بدگمانی کو بھی کوئی اہمیت نہیں دوں گا کہ یہ فیلر نہیں ہے تو اور کیا ہے۔ بہرحال محترم جسٹس سجاد علی شاہ صاحب کے اس انٹرویو سے مجھے ایک اور جج صاحب کی ایک درخواست یاد آ گئی جس کا ذکر دلچسپی سے خالی نہیں ہوگا، لیکن اس کا کوئی تعلق یا مواصلت جناب جسٹس سجاد علی شاہ چیف جسٹس سپریم کورٹ کے واقعے سے نہیں ہے۔ یہ اشیاء 1950 کا واقعہ ہے جو ہائی کورٹ کے ایک جج سے متعلق ہے۔ یہ صاحب اس وقت مشرقی پاکستان ہائی کورٹ کے جج تھے، ان کا نام تھا جسٹس محمد ابراہیم۔ ریٹائر ہونے کے بعد یہ ایوب خان کے ماشاء اللہ کی حکومت میں وزیر قانون بھی مقرر ہوئے تھے۔ بعد میں غالباً دستور سازی کے معاملے میں کچھ اختلافات پیدا ہونے کے باعث علیحدہ ہو کر گھر پر بیٹھ گئے۔ اس وقت ہائی کورٹ کے ججوں کی ریٹائرمنٹ کی عمر 62 سال نہیں بلکہ 60 سال تھی۔ ریٹائرمنٹ سے کچھ پہلے محمد ابراہیم صاحب مرحوم نے ایک درخواست دی جس میں انہوں نے لکھا کہ میٹرک کے سرٹیفکیٹ میں میری عمر غلطی سے 2 سال زیادہ لکھ دی گئی تھی، جس کی وجہ سے میں 2 سال پہلے ریٹائر کر دیا جاؤں گا۔ اس غلطی کی تفصیل بیان کرتے ہوئے انہوں نے لکھا تھا کہ میرے اسکول کی تعلیم کے دوران میرے میٹرک میں امتحان شریک ہونے کے لیے عمر کی کوئی قید نہیں تھی، لہٰذا میرے اسکول کی تعلیم کے دوران میں میٹرک کے امتحان میں شریک ہونے کے لیے عمر کی کوئی قید نہیں تھی، لہٰذا اسکول کے کاغذات میں میری جو عمر لکھی ہوئی تھی اس کی وجہ سے میٹرک کے امتحان میں بیٹھنے کے وقت میری عمر 13 سال ہوتی جو میری صحیح عمر تھی۔ اتفاق سے کلکتہ بورڈ نے یہ پابندی لگا دی کہ 14 سال کی عمر سے پہلے کوئی امیدوار امتحان میں شریک نہیں ہو سکتا۔ بہرحال جو لڑکے پہلے سے پڑھ رہے تھے ان کے لیے بورڈ نے رعایت دی کہ ان کی عمر اگر کسی وجہ سے کم لکھ دی گئی ہے تو یقینی 14 سال یا زیادہ ہے تو وہ ان کے سرپرست حلف نامہ داخل کر دیں، پھر انسپیکٹر اسکول معائنہ کریں گے اور جن لڑکوں کے بارے میں حلف نامے داخل کیے گئے ہیں ان کو دیکھنے کے بعد انسپیکٹر یہ فیصلہ کر دیں گے کہ بچے کی عمر کیا ہے اور بظاہر وہی عمر صحیح تسلیم کی جائے گی۔ محمد ابراہیم صاحب کے بیان کے مطابق ان کے والد نے ایک حلف نامہ داخل کیا اور ان یعنی ابراہیم صاحب کی عمر امتحان کے بعد 14 سال ہوگی، حقیقتاً وہ 13 سال ہوئی۔ انسپیکٹر صاحب ایک ہاتھ اور آگے بڑھ گئے، یعنی منظوری کے بعد انہوں نے لکھا کہ بظاہر اس لڑکے کی عمر امتحان کے بعد 15 سال ہوگی، چنانچہ میری یہی غلط عمر تسلیم کر لی گئی، اب اسے تصحیح کر دیا ہے۔ یہ درخواست صدر پاکستان کے احکام کے لیے صوبائی حکومت کی معرفت مرکزی حکومت کو موصول ہوئی۔ قاعدے کے مطابق درخواست کی تنقید کے پہلے مرکزی وزارت قانون میں ہوئی۔ اس وقت کے انگریز لاء سیکریٹری نے لکھا تھا کہ اس معاملے میں ایک اخلاقی اور ایک فنی قباحت سامنے آئے گی۔ اخلاقی قباحت تو یہ ہے کہ جج صاحب کے اپنے بیان کے مطابق ان کی اصل عمر 13 سال کی تھی، لیکن انہیں صرف امتحان میں شرکت کا موقع دلوانے کے لیے ان کے والد نے اپنا حلف نامہ داخل کیا۔ تو کیا جج صاحب اس بات کو پسند کریں گے کہ کوئی اس کے مرے ہوئے باپ کے بارے میں یہ کہے کہ انہوں نے جھوٹا حلف نامہ داخل کیا تھا؟ لاء سیکریٹری کے مطابق اس میں دوسری فنی قباحت یہ تھی کہ اگر جج صاحب کا بیان تسلیم کر لیا جائے تو گویا میٹرک کے امتحان میں شرکت ہوتے وقت ان کی عمر صرف 13 سال رہے گی، جبکہ امتحان میں شریک ہونے کے لیے عمر 14 سال ضروری ہے۔ اس طریقہ کار سے امتحان میں شرکت کرنے کے وہ نااہل ٹھہریں گے، جب میٹرک اور اس کے بعد کی ساری تعلیم اور ساری وکالت سب ملازمت خطرے میں پڑ جائے گی۔ انگریزی محاورے کے مطابق گڈ سینس پریویلڈ، یعنی عقل جیت گئی۔ شیخ محمد ابراہیم صاحب مرحوم نے اپنی درخواست پر زور نہیں دیا یا عملاً واپس لے لی۔ تو یہ ایک کالم تھا جناب شامل فاروقی صاحب کا جس کا عنوان تھا تصحیح عمر کے لیے ایک عمر درکار ہے، جو 14 دسمبر 1997 کو شائع ہوا تھا۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔